जो कहानी मैं भी आपको सुनाने वाला हूं, ये वाकया लिटरली आपका ईमान हिलाकर रख देगा। जून 2025 में फिलीपींस के शहर नागा सिटी के अंदर 8,000 से ज्यादा कैथोलिक्स इबादत में मसरूफ होते हैं। ये बेसिलिका ऑफ आवर लेडी ऑफ पैना फ्रांसिया में अपने मास में मसरूफ होते हैं कि अचानक एक औरत की निगाह आसमान की तरफ पड़ती है और वो ये देखती है कि बादलों के अंदर एक क्रैक ओपन होता है और इस क्रैक से हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का ज़हूर होता है। रोशनी इस क्रैक के साथ मौजूद है और हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के बाजू खुले होते हैं क्रूसिफिकेशन के निशान की तरह। पहली औरत चिल्लाती है द जीसस इज हियर और दूसरी औरत सजदे में गिर जाती है। लोग अपना मोबाइल निकालकर इस इवेंट को रिकॉर्ड करते हैं और देखते ही देखते ये वीडियो इंटरनेट पर 500 मिलियन व्यूज क्रॉस कर जाती है। इंटरनेट पर हैशटैग जीसस इन द स्काई इंटरनेट पर ट्रेंड करने लगता है। पर आपको क्या लगता है, ये अपनी नौइयत का वाहिद वाकया है? हरगिज नहीं। बिल्कुल इसी तरह ठीक जुलाई के अंदर अलाबामा के स्काईज के अंदर एक बहुत बड़ी प्रोजेक्शन, एक बहुत बड़ा इमेज नजर आता है और ये इमेज भी किसी और का नहीं, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का होता है। और ये एक दिन नहीं, कई दिनों तक अलाबामा के स्काईज में रहता है और इंटरनेट पर आज भी इसकी वीडियोस मौजूद हैं। पर इसके अलावा भी फरवरी 2025 के अंदर आई विटनेसेस रिपोर्ट करते हैं कि यरूशलेम के बादलों में भी हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को देखा गया है। अब ये सब कुछ आपकी निगाहों के सामने हो रहा है, ये सब कुछ इंटरनेट पर मौजूद है और ये सब कुछ क्या सच है? क्या ये हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का ज़हूर फौरन होने वाला है या हो चुका है, या ये जो कुछ आपके सामने हो रहा है एक धोखा है, एक फ्रॉड है? कहानी क्या है, आइए समझते हैं। ये कहानी शुरू होती है सन 1994 में, जब कनाडा का एक जर्नलिस्ट सर्गी मोनास्त एक धमाकेदार विसल ब्लोइंग करता है और वो दुनिया के सामने एक बहुत बड़ा नाम लेता है और वो नाम है नासा का प्रोजेक्ट ब्लू बीम। सर्गी मोनास्त के मुताबिक दुनिया के एलीट्स दुनिया के ऊपर एक न्यू वर्ल्ड ऑर्डर को इंपोज करना चाहते हैं और वो ये काम 4 स्टेजेस में करने वाले हैं। जब आप इन 4 स्टेजेस का सुनेंगे आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे, क्योंकि स्टेज 1 से आगे दुनिया बढ़ चुकी है और हम नोट तक नहीं करते। सर्गी मोनास्त कहता है कि पहली स्टेज के अंदर आर्कियोलॉजिकल डिस्कवरीज करके मज़ाहिब को डिस्क्रेडिट किया जाएगा। ये काम आप ऑलरेडी होता हुआ देख चुके हैं कि आपको गलत कार्बन डेटिंग के जरिए मिलियंस एंड बिलियंस ऑफ ईयर ओल्ड फॉसिल्स बताए जाते हैं, डायनासोर्स बताए जाते हैं और हम मिनोअन उस पर ईमान ले आते हैं। सर्गी मोनास्त कहता है कि दूसरी स्टेज के अंदर आसमान पर बड़े बड़े होलोग्राम्स दिखाए जाएंगे और ये होलोग्राम्स हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के होंगे, बुद्धा के होंगे और दुनिया को पुश किया जाएगा एक सिंगल यूनिफाइड गॉड की तरफ। स्टेज 3 के अंदर एल्फ वेव्स के जरिए इंसानों के दिमागों तक, उनके स्कल तक पहुंचा जाएगा और एक टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया जाएगा। इस टेक्नोलॉजी के बारे में मैं बात करता हूं इस वीडियो के आखिर में। और स्टेज 4 के अंदर इस दुनिया में ह्यूमैनिटी को यूनाइट किया जाएगा अंडर वन टायरन। सर्गी मोनास्त ने तो यूनाइटेड नेशंस को, नासा को एंटी क्राइस्ट डिक्लेयर किया है, लेकिन हैरानगी की बात यह है कि ये सारे इंकशाफात सर्गी मोनास्त 1994 में करता है। फिर 1996 में उसे गिरफ्तार कर लिया जाता है और जब वो गिरफ्तार होता है उसे हार्ट अटैक हो जाता है और अचानक मिस्टीरियसली उसकी मौत हो जाती है। उसकी मौत के बाद उसकी कोई बायोप्सी नहीं होती, कोई रिपोर्ट नहीं लिखी जाती और केस को हमेशा के लिए बंद कर दिया जाता है। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के ज़हूर के बारे में दुनिया के तमाम बड़े मज़ाहिब मानते हैं कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम दोबारा इस दुनिया में आएंगे। सही बुखारी की अहादीस के मुताबिक हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का ज़हूर होगा और वो 2 फरिश्तों के साथ दमिश्क में पहुंचेंगे और वो मसीहुद दज्जाल का खात्मा करेंगे और इस दुनिया में इंसाफ कायम करेंगे। क्रिश्चियनिटी के मुताबिक हजरत ईसा अलैहिस्सलाम आसमान से सफेद घोड़े पर आएंगे और उनकी आंखों में आग होगी। नाउ आई एम कोटिंग रेवलेशन 19:11। लेकिन जूडाइज्म का भी ये मानना है कि एक मसीहा आएगा
جو ان کا نجات دہندہ ہوگا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ظہور کے بارے میں تو کسی کو شک نہیں ہے، لیکن سوال یہ ہے کہ جہاں پر دنیا کے مختلف مذاہب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ظہور کے بارے میں بات کرتے ہیں، وہیں پر دین اسلام دجال کی ڈسیپشن پر بھی بات کرتا ہے کہ کیسے اس دنیا کو ایک ڈسیپٹیو موڈ میں لایا جائے گا، اور آج اس ڈسیپٹیو موڈ کی ٹیکنالوجی تیار ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ کون سی ٹیکنالوجی کا استعمال ہوگا، اور کیا وہ ٹیکنالوجی آلریڈی موجود ہے؟ سرگی موناست نے اپنے مرنے سے پہلے ایک بڑی امپورٹنٹ بات کی۔ اس نے اشارہ کیا کہ اس کام کو کرنے کے لیے دنیا میں کون سی ٹیکنالوجیز استعمال ہوں گی۔ پہلا اس نے نام لیا ہارپ کا۔ پروجیکٹ ہارپ کے بارے میں پہلے بھی تفصیل سے بات کر چکا ہوں، لیکن دوسرا اس نے نام لیا وائس ٹو اسکل ٹرانسمیشن کا، اور اس نے ایک پیٹنٹ کا ذکر کیا۔ میں اس پیٹنٹ کو پڑھنا شروع ہو گیا، اور جب میں نے اس کو اسٹڈی کیا میں حیران رہ گیا کہ یہ پیٹنٹ آلریڈی 1989 میں ایشو کر دیا گیا ہے، کہ جہاں پر بغیر اسپیکر کے آواز آپ کے دماغ تک پہنچائی جا سکے، اسے وائس ٹو اسکل ٹرانسمیشن کہتے ہیں۔ لیکن یہ اکیلا ایک پیٹنٹ نہیں ہے، اس جیسے 3 پیٹنٹ اور ہیں، اور یہ تینوں میں اسکرین پر آپ کے لیے دکھاؤں گا۔ ان کو گوگل پہ سرچ بھی کر لینا، اور یہ آپ کے لیے جاننے بہت ضروری ہے۔ Other than this particular patent of 1989, there is another patent، اور یہ ایشو کیا گیا 1976 میں۔ اور یہ کرتا کیا ہے؟ یہ ایک ایسا اپریٹس ہے کہ جو آلٹرنگ برین ویوز کریٹ کرتا ہے اور آپ کو ریموٹ نیورل مانیٹرنگ میں لے کر جاتا ہے۔ اسی جیسا ایک اور پیٹنٹ ہے، اور یہ پیٹنٹ 1992 میں ایشو کیا گیا، یعنی یہ ٹیکنالوجی آلریڈی ایگزسٹ کرتی ہے۔ جب بھی آپ پروجیکٹ بلو بیم کا ذکر سنیں گے، آپ ایلف ویوز کا ذکر سنیں گے۔ ویسے تو ایلف ویوز سب میرین کمیونیکیشن کے لیے استعمال ہوتی ہیں، لیکن جو ایلف ویوز 3 سے لے کر 30 ہرٹز تک کام کرتی ہیں، یہ ایلف ویوز وائس ٹو اسکل ٹرانسمیشن کے لیے استعمال کی جاتی ہے، اور اس کو عرف عام میں گاڈز وائس بھی کہا جاتا ہے۔ لیکن ایک جو تیسرا پیٹنٹ ہے، یہ آلریڈی دنیا میں استعمال بھی ہو چکا ہے۔ یہ پیٹنٹ 2002 میں ایشو کیا گیا، اور اس پیٹنٹ کا کام کیا ہے؟ یہ ریڈیو فریکوینسی ہیئرنگ ایفیکٹ کریٹ کرتا ہے، اور اسے آلریڈی عراق وار میں استعمال کیا جا چکا ہے، جہاں پر عراقی فوجیوں تک یہ کمیونیکیشن کیا گیا، یہ آواز بھیجی گئی بغیر اسپیکر کے، جو ان کے اسکل تک پہنچی کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ چاہتا ہے کہ تم سرنڈر کر دو۔ Can you imagine? These technologies already exist۔ میں حیران ہوتا ہوں کہ سب کچھ ہماری نگاہوں کے سامنے ہے، لوگ سوال کیوں نہیں پوچھتے؟ اب جو بات میں آپ کو بتانے والا ہوں، لٹرلی آپ کے پاؤں کے نیچے سے زمین نکل جائے گی۔ ناسا سے اکثر جب ان پروجیکشنز کے بارے میں سوال ہوتا ہے تو ناسا کا کہنا یہ ہوتا ہے کہ ایسا کچھ نہیں ہے، یہ ایک سائیکولوجیکل فینومینن ہے، اور اسے پیراڈولیا کہتے ہیں، کہ انسان خود سے کوشش کر رہا ہوتا ہے بادلوں میں کوئی شکل ڈھونڈنے کی، اور جب کوشش کرتا ہے اسے مل جاتی ہے۔ اب اس لاجک کو دنیا کے بہت سے لبرلز مان لیتے ہیں کہ سائیکالوجی نے کہہ دیا ہے تو بالکل ٹھیک کہا، اور ناسا تو ہم سوال ہی نہیں کر سکتے، ناسا تو ہمارا دین و ایمان ہے۔ لیکن کوئی یہ سوال کیوں نہیں کرتا کہ جہاں کہیں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو بادلوں میں اس طریقے سے دیکھا گیا ہے، کبھی ہم نے اس کے کوآرڈینیٹس کو اسٹڈی کرنے کی کوشش کی ہے؟ آپ حیران ہو جائیں گے یہ جان کر کہ فلپینز کے شہر ناگا سٹی کے اندر جہاں 8000 کیتھولکس نے آسمان میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو دیکھا، یہ وہی کوآرڈینیٹس ہیں جہاں پر چند مہینے پہلے ایک بہت بڑا پروجیکٹ کیا گیا، اور آلریڈی ناگا سٹی کے کوآرڈینیٹس فال کرتے ہیں ایشیا کے سب سے بڑے ڈرون کوریڈور کے اندر۔ اور اس پروجیکٹ کے اندر میٹرو مینیلا کے تھرو یو اے ویز اور لائڈار لیزر کے ذریعے اسکائی میپنگ کی گئی اور پریسیجن نیویگیشن کی گئی۔ رہی بات الاباما کی، تو الاباما تو آلریڈی ڈیڈ سینٹر ہے پروجیکٹ میون کا، اور وہاں پر اے آئی کی ٹیسٹنگ کی جاتی ہے۔ انفیکٹ یہ گراؤنڈ زیرو ہے FAA کے سرٹیفائیڈ ٹریننگ اور کمرشل آپریشنز کا، اور ڈرون جینوٹی کا گریٹر منگومری پروگرام یہیں پر آپریٹ کرتا ہے۔ تو آپ کو پھر کہانی سمجھ میں آنے لگتی ہے کہ آپ کو بے وقوف بنایا جا رہا ہے۔ اس وقت ہم جس دور سے گزر رہے ہیں یہ ڈسیپشن کا دور ہے۔
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس کا مفہوم یہ ہے کہ دجال کا فتنہ آنکھوں کو خیرہ کر دے گا. The deception is all around you. What do you have? کیا ہم دیکھتے نہیں ہیں؟ فیک نیوز ہے، فیک سیلیبریٹیز ہیں، فیک فوڈ ہے اور فیک منی ہے. ہر طرف فیک آپ کو بیچا جا رہا ہے، اور ان لوگوں کا ٹارگٹ آپ کا پیسہ، آپ کا گھر نہیں ہے. ان کا ٹارگٹ آپ اور آپ کا خاندان ہے، کیونکہ انہیں ایک فیک گاڈ کی طرف لے کر آنا ہے، دنیا کو ایک ون ورلڈ ریلیجن دینا ہے، اور دجال کو اس طاقت پر، اس تخت پر بٹھانا ہے، اور آپ کے ایمان کو کمزور کرنا ہے، آپ کے ایمان کو خریدنا ہے. اور اس سب کو جان کر آپ کا سوال کرنا، آپ کا ریسرچ کرنا، آپ کا چیزوں کو جاننا اور آپ کا آواز اٹھانا، اور سب سے بڑھ کر آپ کا جاگنا اب ضروری ہے.